پر میں نے سامنے لشکر کفار ہوئے میں نے ہاتھ کی تلوار ہوئے جینا نا تلوار ذلفکار ہے فرمایا میں کافروں کے تھجیاں اڑاواں میں علی کو بڑا پسند ہے اس کو بعد فرمایا مہمانا نیا قطار ہوئے علی دا لنگار ہوئے چنگا لگدا اے علی والا کسے وی میدان آندا اے نہیں بھجدا علی والا نہیں بھجدا علی والا چنگا لگدا اے علی والا چنگا لگدا اے علی والا کسے وی میدان آندا اے قدم سے اصول بنتے ہیں ماں تو محوج عظمتوں ان کے باپ کیا باقی جن کے بچوں کے سوار رسول بنتے ہیں چنگا لگتا ہے علی والا چنگا لگتا ہے علی والا لیکن یہ گھرانہ مسجد تو ٹھہر پاک ہے جن کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان اوئے تو تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل واہ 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 اللہ تعالی انہاں دی اتباع دی توفیق دے آمین نماز پڑھی کر واہ واہ آل بیت کے درود بھیجا کر اللہ تعالیٰ عمل دی توفیق دے رہے ہیں جنہ دوست آئیں حسین محفل سجائیے اللہ انہوں نے مال جان ایمانی برکت پاوے آمین یہ میرے رفیق کے نال ہوں نے دوست دے یہ دو شیر پیش کریں میں اختصار کی حوصلہ افزائی کرو فوراً درود و سلام دو دعا اے اللہ چند کلمے قبول فرما